ایسے افراد جن کو بچھو ڈنگ لیں اور فوری طور پہ ان کے پاس کوئی ٹریٹمنٹ نہ ہو, تو اس حوالے سے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں میں پٹکنڈا بوٹی موجود ہے. پٹکنڈا بوٹی میں علاج موجود ہے, پتوں کو پیس لیں اور وہ پتے جو ہے آپ بچھو والی جگہ پہ لگائیں. آپ درد سے تڑپ رہے ہوں تو آپ کا درد جو ہے ان پتوں کے لیپ کرنے سے فوری طور پہ ختم ہو جائے گا. سبحان اللہ.